أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما اللهم نبئني بحقيقة الأشياء إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام علیکم, میں حکیم محمد طارق جاوید آج ایک نئے ٹاپک جریان ودی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. مجرا بول یعنی پیشاب والی نالی میں سے جو مختلف رطوبات خارج ہوتی ہیں, ان تمام رطوبات کے مواقع اخراج, ضروریات اخراج اور مواد اخراج الگ الگ ہیں. بس ایک چیز مشترک ہے کہ یہ سب رطوبات ایک ہی راستہ سے خارج ہوتی ہیں. ان رطوبات کے اخراج میں کمی بیشی کے اسباب اور علاج بھی الگ الگ ہیں. اس لیے کامیاب علاج وہی کر سکتا ہے جو ان رطوبات میں فرق معلوم کر سکتا ہو. آج کا ٹاپک چونکہ جریان ودی ہے اس لیے اس پر بات کرتے ہیں. پیشاب کے ذریعے ہضم چہارم کے فضلات جسم سے خارج ہوتے ہیں. پیشاب میں ان فضلات کا تناسب اور ترکیب مریض کے مزاج اور استعمال اغذیہ کے حساب سے مختلف ہوتی ہے. کبھی مریض کے پیشاب میں کھار کے اثرات ہوتے ہیں, کبھی نمکین اثرات اور کبھی تیزابی اثرات, اور ان اثرات کی شدت بھی کبھی کم, کبھی درمیانی اور کبھی بہت زیادہ ہو سکتی ہے. ان فضلات کے اخراج کے وقت پیشاب کی نالی کے اندر استر کرنے والی جھلی کو محفوظ رکھنے کے لیے پیشاب سے پہلے غدہ مضی ایک رطوبت خارج کرتی ہے تاکہ پیشاب کی نالی کے اندر ایک حفاظتی تہ بن جائے اور پیشاب میں موجود فضلات سے اس جھلی کو نقصان نہ پہنچے. یہ ایک قدرتی عمل ہے جو ہر کسی میں ہوتا ہے اور اس اخراج ودی سے صحت کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا, لیکن اگر یہ رطوبت ضرورت سے زیادہ بہنے لگے تو پیشاب کرتے وقت پیشاب سے پہلے یا بعد میں خصوصاً قبض والے مریض اور وہ مریض جن کی خوراک میں تیز مرچ مسالے, نمک اور چٹپٹی کراری چیزیں زیادہ استعمال ہوتی ہیں, ان لوگوں میں اس رطوبت کا اخراج غدہ ودی سے بڑھ جاتا ہے اور پیشاب کی نالی کو تر کرنے کے بعد یہ رطوبت باہر ٹپکنے لگتی ہے. انڈے کی سفیدی کی طرح شفاف اور لیسدار رطوبت اگر کپڑوں پر لگ جائے تو انہیں ناپاک اور ان کپڑوں پر اپنے شان چھوڑ دیتی ہے. یہ رطوبت اگر ضرورت سے زیادہ پیدا ہو رہی ہو تو جسم میں کمزوری اور تھکاوٹ کر لیتی ہے. دراصل اس کمزوری اور رکاوٹ کا اصل سبب وہ شدید نمکین اور تیزابی اغذیہ ہوتی ہیں اور بدنام یہ رطوبت ودی ہو جاتی ہے. اوپر سے عطائی معالجین مریض کو ڈرا کر اس کی جیب خالی کرنے کی فکر میں ہوتے ہیں. اگر مریض چٹپٹی کراری چیزیں کھانا کچھ عرصے کے لیے چھوڑ دے اور بطور دوائی سفید پھٹکڑی 10 گرام اور سرد چینی 100 گرام کا صفوف ایک ایک ماچا کی مقدار میں صبح دوپہر شام دودھ کی کچی لسی میٹھی کے ساتھ استعمال کرنا شروع کر دے تو چند دنوں میں ہی اس عارضہ سے مکمل جان چھوٹ جاتی ہے. معالجین کے پھیلائے جھوٹے پروپیگنڈے سے بچیں اور ہمارے بتائے کم خرچ اور آسانی سے بننے والی چیزوں سے اپنا علاج خود کرنے کے قابل ہو جائیں اور مکمل شفا کے مزے لوٹیں. اپنے دوست اور احباب کو بھی اس طرح متوجہ کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.